السلام علیکم فرینڈز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں میں بس سمیلٹ کے گیم کھیلنے جا رہا ہوں۔ یہ ہمارا صاحب سامنے بس سمیلٹ کا جو ہے وہ اسٹارٹ اپ مینیو اسٹارٹ ہو گیا ہے۔ اب یہاں سے ہم جو ہے وہ اپنی گیم اسٹارٹ کریں گے اور یہاں سے ہم جو ہے وہ باہر کی طرف نکلیں گے۔ اسٹارٹنگ گئی ہے، ہماری ٹکر ہو گئی ہے۔ اب جو ہے ہم دوبارہ جو ہے وہ گیم کھیلیں گے اور یہ ہم جو ہے وہ اپنی منزل کی طرف نکل چکے ہیں۔ اب ہم جو ہے وہ بہت ہی کیئرفل طریقے کے ساتھ گیم کھیلیں گے۔ جب تک ہم مین روڈ پر نہیں آتے میں اپنے دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی لیٹسٹ ویڈیو آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے۔ اور میں مین روڈ سے پہنچنے سے پہلے پہلے اپنے دوستوں کو بتاتا چلوں کہ میں اس گیم کا نیا نیا پلیئر ہوں، تو برائے مہربانی جو بھی اچھے پلیئر میری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہوں وہ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ میں کس طریقے کے ساتھ یہ گیم کھیلوں تاکہ میں بھی ایک اچھا پلیئر بن سکوں۔ اور یہ ہم جو ہے وہ اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہیں۔ ہم اپنے میپ کو جو ہے فالو کرتے ہوئے ہم جو ہے وہ نکل چکے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ ہماری کم سے کم جو ہے وہ ٹکر ہو تاکہ ہم اچھے طریقے کے ساتھ جو ہے وہ اپنا میپ جو ہے وہ کمپلیٹ کر سکیں۔ ابھی ہم جو ہے وہ الجھنوں میں پھنسے ہوئے ہیں، ہم باہر نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ ہم جو ہے وہ اب مین روڈ پہ نکل چکے ہیں۔ نکلو بھائی نکلو، شاباش، اچھی ڈرائیونگ کے لحاظ سے کھیلتے ہوئے اپنی منزل کی طرف چلتے چلیں۔ یہ سمولیٹر کا میپ جو ہے ہمیں کافی ڈینجرس لگ رہا ہے۔ یہاں سے ہم اس کو اپنے میپ کے لحاظ سے جو ہے وہ اوپر میں لیتے ہوئے یہ میپ ہمیں کس طریقے کے ساتھ گھما رہا ہے۔ جی گھوم چل جی، اپنے میپ کو فالو کریں، اپنے میپ کو فالو کریں، اپنے میپ کے لحاظ سے ہمیں یہاں سے یو ٹرن لینا پڑے گا۔ جی اپنے میپ
को फॉलो जरूर करना है अपने हमें जो कॉमर पे बारिश आ चुकी है दोस्तों। नो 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 बारिश का मौसम और ये हमारा जो है वो मैप तकरीबन कंप्लीट होने जा रहा है जी। चलो जी ड्राइविंग बोलते हैं लॉन्ग ड्राइविंग वगैरह तो है यहाँ से हम लेते हैं चलेंगे नाजरीन नगरी बुड़ी में हम एक नए मैप के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।